تم بچنا چاہتے تھے، اسی ادارہ کو خلاص کرنا چاہتے تھے، پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے جنازے پر کھڑے ہو کر وہی نعرہ لگا رہا ہوں اور اپنے قائد سے یہ وعدہ کروں گا انشاءاللہ نصیب تیری طرح تیرے نقشے قدم پر چلتے ہوئے ایک دن میں بھی تیرے پاس پہنچوں گا. میں اللہ سے یہ دعا کرتا ہوں اللہ مجھے اس ذمہ داری کو پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور قیادت اپنی قیادت سے یہ میں یہ التماس کروں گا کہ وہ بھی میری سرپرستی کریں. قائد اسلام آباد جناب غلام مصطفیٰ بلوچ جس کا دایاں بازو کاٹ دیا گیا ہے میں اس کا بازو بن کے دکھاؤں گا انشاءاللہ العزیز. اپنے قائد اسلام آباد غلام مصطفیٰ بلوچ تجھے یہ میں خوشخبری لینا چاہتا ہوں، تو یہ سمجھ کہ تیرا بازو ٹوٹا تھا وہ واپس چڑھ چکا ہے انشاءاللہ العزیز. تجھ سے یہ عہد کرتا ہوں کہ جس جگہ تو مجھے کھڑا کرے گا اسی انداز میں کھڑا ہوں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.